بسم اللہ الرحمن الرحیم. چیف سیفٹی صاحب نے ہمارے لیے ایک ضابطۂ اخلاق وہاں سے مرتب کی ہے. وہاں پہ جتنی بھی اسپیشلی سوشل ڈسٹینسنگ اور ماسک کے حوالے سے بہت زیادہ زور دیا ہے کہ وہ کم از کم ماسک پہنا کریں, سوشل ڈسٹینسنگ ہو, اور جتنی بھی ایس او پیز ہیں اس کا خیال کریں, ٹائم پہ پروسیشنز ختم ہوں, وہ لیٹ نہ ہوں. تو ان چیزوں ساری چیزوں شاہ صاحب سے بھی بات ہوگی, اسپیشلی ریکویسٹ کر دی ہے کہ لوگوں کو اسپیشلی ماسک پہنانے کا کہہ دیں. تو جتنی بھی ایس او پیز ہیں اس پہ انشاءاللہ یہ عمل پہ رہوں گے. جہاں تک ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے انتظامات کا تعلق ہے تو الحمدللہ پولیس ڈپارٹمنٹ, پاک آرمی, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سب ایک ٹیم کی طرح کام کر رہے ہیں. ہم ساتھ ساتھ جاتے ہیں ہر کہیں پہ, جتنی بھی اطلاع جات ہیں وہاں پہ ہمارے پٹواری پولیس وہ ان کی ڈیوٹیاں لگائی گئی ہیں. جتنی بھی ہمارے لائن ڈپارٹمنٹ سے ان کی چھٹیاں کینسل کر دی گئی ہے, 144 لگائی ہے, کیونکہ یہ ایک حساس ضلع ہے. اس وجہ سے ہم الحمدللہ ٹھیک ٹھاک تیاری کی ہے سیکیورٹی کے حوالے سے. انشاءاللہ ایسی کوئی ایشو نہیں ہے. جہاں پہ جاڑیاں وغیرہ تھی ان کو بھی ہٹایا ہے. تو انشاءاللہ اپنے لیول پہ صحیح تیاری کی ہے. اللہ سے بہتری کی امید ہے, اللہ خیریت سے اختتام پذیر کرے یہ محرم کے دن. ہاں بالکل, ہمارا 9ویں اور 10ویں کو اسٹیٹ لائف بلڈنگ میں کمانڈ جو کنٹرول ہے, جہاں پہ ہماری تمام سی سی ٹی وی کیمراز وہ وہاں سے لنک کیے گئے ہیں, جہاں سے ہم باقاعدہ تمام پروسیشنز کو دیکھیں گے. اور وہاں پہ پاک آرمی, پولیس, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن, وہاں سب ایک ہمارا کنٹرول روم بنا ہوا ہے. اور اس سے پہلے بھی ڈی سی صاحب کے آفس میں ایک کنٹرول روم کام کر رہا ہے, اور ساتھ اس کے محرم کا ایک واٹس ایپ گروپ بھی بنا ہوا ہے جس میں ہر پل کی خبر ہمیں ملتی ہے اور ہم فوراً اس پہ ایکشن لیتے ہیں. بالکل اسی سے بھی رابطہ ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس طرح کے ایلیمنٹس وہ ہماری نظر میں آئیں, جو بھی اس طرح کی مواد پلاتے ہیں تو اس کے خلاف فوراً پولیس ایکشن لیتی ہے. عوام کو بس میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے یہی جو درس دیتا ہے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس کے درس کا, تو اس جتنی بھی اہل بیت کے جو پیغام ہے اس کو سینے میں لے کر برداشت, مساوات, یہ چیزیں اپنے اندر لائیں. اور ساتھ ساتھ جتنی بھی ہماری COVID-19 کے حوالے سے ایس او پیز ہیں اس پہ عمل کریں, کیونکہ بہت زیادہ جو کانٹیکٹ ٹریسنگ ہو جائے گی تو بہت زیادہ کیسز کے آنے کا خدشہ ہے. جی بالکل, گزشتہ رات سے جو سیج پروسیشنز آؤٹ ہیں ان کے لیے آلریڈی جتنے تھلا جات ہیں, جتنے ہمارے پلگنگ پوائنٹس ہیڈ کوارٹر ایریا سے ہیں, وہ آلریڈی جو تھے ہم نفری ڈپلائڈ ہیں. لیکن جس جس تھلے پر سیج پروسیشن ہے یا دیگر پروسیشن ہے اس کے لیے پولیس لائن سے ہم اضافی نفری جو ہے وہ دے رہے ہیں, وہ ان کے جلوس, ان کے روٹس, اس کے مطابق جتنے پلگنگ پوائنٹس ہیں 25 سٹی کے, جس پر ہماری اسپیشل ناکہ بندیاں ہیں, اور 25 جو ہے ہم نے اسپیشل ناکہ بندیاں مختلف پوائنٹس پر لگائی ہیں وہ سٹی ایریا سے باہر. 14 جو ہیں وہ ہماری پاک آرمی کے ساتھ جوائنٹ سی پیز ہیں, مینس چیک پوسٹ, جہاں پر ہم جوائنٹ طریقے اکٹھا ہو کر جو ہے وہ چیک آؤٹ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ کل سے گزشتہ روز سے 118 یونٹ جو ہے وہ بھی ہمارے ساتھ فوڈ پیٹرولنگ, کیو آر ایف اور موبائل گشت, اس کے ساتھ جو ہے وہ ایکٹیو ہو گئی ہے. بالکل ہمارا اپنا پولیس کا ایک علیحدہ کنٹرول روم ہے, ضلع ایڈمنسٹریشن کا علیحدہ ہے اور 118 کا علیحدہ ہے, جو ہمارے ہم آپس میں ایک ورکنگ ریلیشن شپ میں کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ اسٹیٹ لائف بلڈنگ پر جو مین جنرل پروسیشن کے لیے کنٹرول روم قائم ہے اس کے ساتھ تمام جو ہے وہ انٹر لنک ہے انشاءاللہ. تو ڈی سی صاحب کی طرف سے 144 کے احکامات ہیں, اس کی روشنی میں جو ہے 1 محرم سے 8 محرم تک تو جبل سواری پر پابندی ہے مکمل, پر ہم اس کو ہر لحاظ سے انشور کر رہے ہیں کہ یہ اس کی وائلیشن نہ ہو. وہ اس کے میں یہ میسج بھی دینا چاہتے ہیں کہ تاکہ ایک میسج پہنچے کہ موٹر سائیکل جو ہے وہ ڈبل سواری سے پابندی ہے اور 9-10 کو تو مکمل بین. عوام کو ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کائنڈلی پولیس کے ساتھ, ضلع انتظامیہ کے ساتھ ہمارے ساتھ تعاون کریں, اور یہ ہمارا جو ایک روایتی امن بھائی جارہ ہے ڈی خان کا, اور اس کا جو ماشاءاللہ ابھی تک مومنٹم آ رہا ہے, اس تسلسل کو ہم قائم رکھیں اور ایک دوسرے کے ساتھ برداشت صبر کے ساتھ جو ہے وہ آگے بڑھیں. تو کوئی وہ نہیں کہ جتنی ہماری محرم کی ڈیمانسٹریشن ہے ہم اس کو خیریت کے ساتھ اختتام پذیر کی طرف لے جائیں. دیکھیے, سب سے پہلے تو میں واقع ہوں کہ اللہ تعالیٰ ڈی پی او صاحب کو اور ڈی سی او صاحب کے بیٹے کو خدا و تعالیٰ صحت کاملہ عطا کرے, اور جہاں تک ان کے ریپرزنٹیو کا تعلق ہے ماشاءاللہ دن رات یہ اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں
کہ کوئی ایسا مس ہیو نہ ہو جس سے کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن پیدا ہو سکے. تو چاہے وہ ایڈمنسٹریشن ہے, چاہے وہ پولیس ہے, چاہے وہ آرمی ہے, ان سب نے اچھے انتظامات کر رکھے ہیں اور امید ہے کہ انشاءاللہ دو دن بھی مزید جو ہیں وہ پرامن طور سے گزر جائیں. ایس او پیز کے متعلق میں یہی کہوں گا کہ ہم تو بار بار کہتے ہیں کہ خدا کے لیے یہ ایک عالمی وبا ہے, اس سے بچنے کے لیے بہتر ہے کہ سوشل ڈسٹینس بھی رکھیں اور منہ پر جو ہے ماسک بھی لگائیں, اور بہتر یہ ہوگا کہ وہ ویکسینیٹیڈ ہو جائیں. تو اپنی طرف سے ہماری کوشش ہے اور انشاءاللہ کافی حد تک ہم اس میں کامیاب بھی ہو جائیں گے.